अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? आई होप सब ठीक ठाक होंगे, हैप्पी हेल्दी होंगे, मज़े में होंगे, ज़िंदगी को खूब एंजॉय कर रहे होंगे। आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही मज़ेदार से ये शामी कबाब। ये शामी कबाब ऐसे हैं, ना तो इसमें किसी भी तरह का कोई गोश्त शामिल है, ना ही इसमें किसी भी तरह का कुछ और शामिल, बल्कि ये मैंने ये बनाए हैं बैंगन के कबाब। तो जी हाँ, ये मैंने बैंगन कबाब हैं और इनका फ्लेवर भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। एक दफ़ा आप भी ट्राई करेंगे तो इंशाल्लाह आप भी मुझे दाद देंगी। तो चलें जल्दी से हम इस रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और यहाँ पे मैंने ये ले लिए हैं बैंगन, और देखने में तो ये 2 बैंगन है, लेकिन ये हैं तकरीबन आधा किलो। तो जल्दी से हमने ऊपर से ये वाला इसकी जो कैप है इसको रिमूव करते हैं, इसको हटा देते हैं। भी साइड पे कर दिया, और यहाँ पे आके ये दूसरे की भी हमने ये उतार देंगे। इसका ना ये जो छिलका है, मतलब छिलका, ये वाला छिलका, इसको हमने मोटा मोटा उतारना है, इतना मतलब बारीक नहीं उतारना, थोड़ा मोटा उतारना है। तो चलें जी, अब मैंने दोनों का छिलका उतार दिया। अब इन छिलकों को साइड पे करते हैं, और तो इनको ना थोड़ा बड़े बड़े साइज़ में काटना है, और एक सेकंड में इसको भी साइड पे करती हूँ। और इसे काटना, देखिए ऐसे बड़ा बड़ा करके दरमियान में मैंने ये कट लगाया, और इसको बड़े बड़ा जो है ना इस तरह काटना है। और देख लेना है एक दफ़ा कि इसके अंदर ना ये खराब ना हो। और ये देखिए इस तरह हम इनके इसको बड़ा बड़ा कट करना है। और ये देखिए सारे मैंने कर दिए हैं। और एक फ्राई पैन लेना है, यहाँ पे एक फ्राई पैन लेना है, और अब इसमें डाल के इनको ना फ्लेम ऑन करके और हीट में पकाना, इस तरह मतलब ऊपर से कवर कर देंगे। और जिस तरह होते हैं ना, मतलब थोड़ा सा ये हो जाए, नरम हो जाए, तो फिर हमने फ्लेम को ऑफ कर देंगे। इसमें मैंने 3 टेबल स्पून इसमें कुकिंग ऑयल शामिल किया, और अब इसको ढक के रख देंगे। और कुछ टाइम ढकने मतलब 8-10 मिनट ढकने के बाद जो है, और देखिए कुछ टाइम जो है वो ढकने के बाद जो है देखिए काफ़ी सारे जो है सॉफ्ट से हो गए हैं। अब ऊपर से ये देखिए हल्का हल्का सा प्रेस करेंगे, ताकि जो बड़े बड़े से हैं वो थोड़े से हो जाएं नरम से। नरम तो ऑलरेडी माशाल्लाह से हमारे हैं, लेकिन थोड़ा सा ऊपर से वो करेंगे। कुछ टाइम के लिए इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और यहाँ पे देखें ये अब काफ़ी सारे जो हमारे ठंडे हो चुके हैं, और अब हमने इनको यहाँ से निकाल के किसी और बर्तन में डालना है। ये देखिए अब इसमें मैं डालती हूँ, और ये सारा इस तरह आराम आराम से हमने ये सारा निकाल देना है। ये बैंगन सारा हमने आराम से निकालने हैं। इनको हमने जो है ढक के रखा था, थोड़ा सा स्टीम दिया था, और ये सारे सॉफ्ट हो गए। और यहाँ पे हमने 2 प्याज ले लिए। अब इनको जल्दी से मैं काटती हूँ। और यहाँ पे मैंने सिर्फ 1 टमाटर लिया, और इसका दरमियान लिक्विड वाला जो पार्ट है, मतलब जो बीज वगैरह है, वो सारे निकाल के अब इनको जल्दी से जो है इनको बारीक बारीक काट लेना है। और प्याज जो हमने 2 लिए थे उनको भी छोटे छोटे बारीक बारीक काट लेना है, क्योंकि हम कबाब बना रहे हैं। सो कबाब बना तो ये प्याज और टमाटर जो हमने छोटे छोटे बारीक काटने हैं। और ये देखिए 4 मैंने हरी मिर्ची ली हैं। अब जल्दी से इनको भी बारीक बारीक से काट लेंगे। अगर आपने ज़्यादा स्पाइसी खाना है तो इसमें से सीड वगैरह ना निकालें, और अगर जो है कम स्पाइसी खाना है तो सीड्स वगैरह निकाल दें। बस अब मैं इनको भी जल्दी से काट लेती हूँ। और यहाँ पे आके जो मैंने प्याज लिए थे, जो मैंने छोटे छोटे प्याज इनको काट के रखा था वो लिए, और टमाटर लिए, और ये साथ ही हरी मिर्च लिए, और ये वाली भी मिर्च हैं। हरी मिर्च को मैंने धूप पे सुखा के, तो इनका कलर जो है वो रेड हुआ, और ये ले ली। अब इन सबको इसमें शामिल कर देंगे, और इसके साथ हमने इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। हाथों के साथ हम अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे, और ताकि जो हमने बैंगन डाले थे वो भी अच्छी तरह से इसके साथ बिल्कुल मैश से हो जाएं। और ये देखिए इस तरह हमने जो है इन सबको एक साथ मिक्स कर लिया है।
اور یہ دیکھیے اب یہ اچھی طرح سے میش ہو چکا ہے، اور مرچی کاٹنے کی وجہ سے تھوڑی سی ہاتھوں میں جلن ہو رہی ہے، تو جلدی سے بھاگ کے میں جا کے ان ہینڈ واش کر کے آتی ہوں۔ اور آگے میں اب اس میں نے یہ 1 ٹیبل اسپون اس میں ڈالا ہے میدا، اور اس کے ساتھ یہ 2 ٹیبل اسپون میدا ہو گیا، اور پھر یہ 3 ٹیبل اسپون 3 چمچ میں نے اس میں میدا ڈالا ہے۔ اور اس ظاہری بات اس کو بائنڈ کرنے کے لیے تو میدے کی ضرورت پڑے گی، تو دیٹ ہم نے اس میں 3 چمچ جو ہے میدے کی شامل کی ہیں، اگر ضرورت پڑے تو اس میں مزید بھی شامل کیا جائے گا۔ اچھا، اس میں نا 1/2 ٹیبل اسپون جو ہے پھر سے میدا میں نے شامل کیا، اور ان کو اچھی طرح سے جو ہے مکس کر لیں گے، تھوڑا سا مطلب تھک سا ہو جائے۔ تو اب اس میں نے شامل کیے ہیں 3 بریڈ، اس سے جو ہے اس کا تو ایک تو اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ کافی اچھا آئے گا، اور دوسرا تھوڑے کرسپی سے بنیں گے۔ تو ان کو ایسے ہی مطلب کہ یہ دیکھیں اس طرح جو ہے چھوٹا چھوٹا کر کے اب ہم نے اس میں یہ ڈال دیے، اور اب ان کو بھی اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ اچھی طرح مکس کرنے کے بعد جو ہے میں نے اس میں جو بریڈ شامل کی ہے، اور بریڈ کو جو ہے اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ اور اچھی طرح مکس کرنے کے بعد میں 1 ٹیبل اسپون میں اس میں موٹا پسا ہوا دھنیا شامل کر رہی ہوں، اور اس کے ساتھ جلدی سے اب ہم نے اس میں شامل کر دینا ہے۔ اور اس کے ساتھ اب یہاں پہ 1 ٹیبل اسپون اناردانہ اور یہ دھنیا، یہ تو ہر کباب میں مسٹ ہوتے ہیں، اگر یہ کہا جائے یہ کباب کی جان ہے تو کوئی جو ہے غلط نہیں ہوگا۔ اور اس کے ساتھ یہ میں نے 1/2 ٹیبل اسپون جو ہے اس میں نمک شامل کیا۔ نمک آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق جو ہے کم زیادہ کر سکتے ہیں، مجھے تو یہ اتنا کافی ہے۔ اور اس کے ساتھ جو ہے میں شامل کر رہی ہوں اب، اور یہ 1/2 ٹیبل اسپون جو ہے مرچ پاؤڈر شامل کیا ہے، اور اس کے ساتھ اب میں نے اس میں شامل کر دینا ہے مرچیں آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ میں نے 1/2 ٹیبل اسپون اس میں چاٹ مسالہ شامل کیا ہے، اور آپ کے پاس جو مسالہ ہے مطلب اس طرح کا چاٹ مسالہ ہو گیا اس طرح کی، تو آپ اس میں وہ بھی شامل کر سکتے ہیں۔ اور یہاں پہ آ کے میں نے چٹکی بھر جو ہے اجوائن شامل کی ہے، پودینہ اور ہرا دھنیا اس میں اب شامل کر دینا ہے۔ ان کو بھی اچھی طرح سے اب مکس کریں گے۔ ایک پلیٹ لے لینی ہے، اور اس کو بھی اچھی طرح سے آئل لگا لینا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے ہاتھوں میں بھی لگا لینا ہے، تاکہ جو ہم بینگن کے جو ہم کباب بنائیں کی ٹکیا بنائیں تو وہ ہاتھوں کے ساتھ نہ چپکے۔ اس کو اب سائڈ پہ کر لیتے ہیں، اور جو ہم نے بنا کے رکھا تھا اب اس کی نا اچھی طرح سے ہم نے جس طرح کباب بناتے اس طرح ہم نے یہ ٹکیاں بنا لینی ہے۔ اور یہ دیکھیں اس طرح ہاتھوں کے ساتھ ہی کر لیں گے، ماشاءاللہ سے ہاتھوں سے بھی بہت بیسٹ بنیں گے۔ یہ دیکھیں جلدی سے آرام سے ایک بن گئی ہے، اور اسی طرح پھر ہم نے باقی سارے بھی تیار کر لینی ہے۔ اور یہ دیکھیں یہ تو ٹکے ہمارے کباب ہمارے بن گئے، اب ان کو جلدی سے فرائی کر لیتے ہیں۔ اور یہاں پہ ہم نے ایک فرائی پین لینا ہے، اور آئل دیکھیں میں نے بہت کم آئل شامل کیا مطلب ڈالا ہے، سوری،
اور یہ بہت کم آئل میں ہم ان کو فرائی کریں گے۔ اور یہ دیکھیے کوئی بڑا سا کوئی بھی اس طرح کا کوئی اگر آپ کے پاس چمچ ہے تو اس کے ساتھ کر لیں، نہیں تو اگر آپ ہاتھوں کے ساتھ کر دیے تو یہ تو بہت بیسٹ ہے۔ میں ابھی آپ کو ہاتھ کے ساتھ ڈال کے دکھا دیتی ہوں، اس سے بھی ماشاءاللہ سے یہ آرام سے جو ہے یہ دیکھیں یہ آرام سے جو ہے یہ ہو جائیں گی فرائی، اور یہ ذرا بھی نہیں ٹوٹیں گی۔ یہ دیکھیں اب ان کو سارے جو ہے ہم نے ان میں شامل کرتے جانا ہے۔ تو یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے ہمارے بینگن کے کباب بالکل ریڈی ہو چکے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو بہت پسند آئے ہوں گے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو پیارا سا لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں اور سبسکرائب بھی کر دیں۔ دیکھیے کتنے مزے کے بینگن کے کباب ہمارے ریڈی ہو چکے ہیں۔ اب میں آپ کو ایک توڑ کے بھی دکھاتی ہوں کہ اندر سے کتنی کرسپی ہیں، اور یہ دیکھیں اس کا باہر سے کتنا اچھا کلر ہے، اور یہ دیکھیں میں آپ کو توڑ کے دکھاتی ہوں۔ ماشاءاللہ سے یہ اتنے زیادہ خوبصورت نظر آ رہے ہیں، اور ان کا جو ذائقہ ہے، ان کا ٹیسٹ ہے، یہ بھی ماشاءاللہ سے بہت لاجواب ہے۔ یہ دیکھیں